أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين اللہ کے راستے میں جو قتل کیے گئے انہیں ہرگز مردہ نہ سمجھو، وہ تو زندہ ہے، اپنے رب کے پاس ہے، انہیں روزی دی جاتی ہے۔ ایک وقت تھا جب میں زبان سے کچھ بھی نہیں بول سکتا تھا، اور رونا اور ہنسنا یہی میری زبان تھی۔ میری یہ زبان سمجھنے والی ہستی میری ماں ہی تھی۔ جب میں نے بولنا سیکھا اور پہلی مرتبہ میری زبان پر لفظ ماں آیا تھا تو اس نے مجھے پیار سے اپنے سینے سے چمٹا لیا تھا۔ وقت گزرتا گیا، ایک موقع ایسا آیا کہ ماں نے مجھے نہلایا، دھلایا، صاف ستھرے کپڑے پہنائے اور میرے ہاتھ میں ایک پلاسٹک کا ٹکڑا دیا جس پر نقوش بنے ہوئے تھے۔ میری تتلائی ہوئی زبان میں ماں یہ کیا ہے پوچھنے پر بتایا کہ یہ تختی ہے، اب تم بڑے ہو چکے ہو، اب تمہیں اپنے ابا کے ساتھ مکتب جانا ہے، وہاں پر حافظ جی تمہیں یہ پڑھائیں گے۔ ابا کے ساتھ جانے کے نام سے خوشی خوشی اس کے لیے آمادہ ہو گیا۔ ابا جان جو ہی مکتب میں مجھے حافظ جی کے رحم و کرم پر چھوڑ کر رخصت ہوئے تو میں نے بآواز بلند ابا کے نام کا نعرہ لگایا۔ اس سے پہلے ابا کے نام کا نعرہ اتنی اونچی آواز میں شاید کبھی نہیں لگایا تھا، اور رونا شروع کر دیا۔ ابا پلٹ کر آئے اور مجھے چپ کرنے لگے۔ حافظ جی نے کہا کہ یہ تو میرا بیٹا ہے، ہے نا بیٹا، آپ جائیے، یہ یہاں پڑھ کر پھر گھر آئے گا۔ لیکن میں تو انکار ہی کرتا رہا۔ ابا جان چلے گئے۔ حافظ جی نے شفقت سے سر پر ہاتھ پھیرا، میری طرف دو چاکلیٹ بڑھائے۔ میں نے تختی کو ایک طرف رکھا اور چاکلیٹ لے کر سارے غم بھول گیا۔ استاد صاحب نے کھیلتے کھیلتے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا دیا۔ میری نگاہ دروازے کی طرف اٹھی، دیکھا کہ ابا جان کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ اب وہ مجھے لینے آئے ہوئے ہیں۔ میں نے ابا کی طرف دوڑ لگا دی۔ حافظ جی نے پکار کر کہا کہ بیٹا کل پھر آنا، ہم تمہیں دو چاکلیٹ دیں گے اور بسم اللہ پڑھائیں گے۔ میں حامی بھر کے ابا کے ساتھ چلا گیا۔ گھر پہنچا تو دیکھا کہ عجیب و غریب سما ہے۔ دادا، دادی، تایا، پھوپھی، اماں، بھائی، بہن سب میرے استقبال کے لیے چشم براہ ہے۔ مجھے دیکھتے ہی سب ایک ساتھ پکار اٹھے، آ گیا ہمارا بیٹا، مکتب سے آ گیا۔ سب سے پہلے دادا نے اپنے گود میں اٹھا کر پیار کیا، پھر دادی نے، پھر تایا نے، پھر چچا نے، آخر میں مجھے میری ماں نے گود میں لیا۔ سر پر ہاتھ پھیرا، پوچھا کہ بیٹا آج کیا پڑھ کر آیا ہوں؟ میں نے اپنے معصوم سی تتلائی ہوئی زبان میں کہا کہ ماں آج تو تتنی بڑا، کل پھر جانا ہے۔ ماں نے سینے سے چمٹا لیا اور کہا بیٹا مبارک ہو، خدا تعالیٰ تمہیں حافظ قرآن بنائے گا۔ آپ اکتا نہ جائیں اس لیے بیچ کی کڑیاں حذف کرتا ہوں۔ قندوز کے ایک مدرسے میں جلسہ دستار بندی ہے، میں نے بھی حفظ مکمل کر لیا ہے، میری بھی دستار بندی ہونے والی ہے۔ میری ماں نے بہت محبت سے ایک نیا کرتا پاجامہ میرے لیے سیا تھا اور یہ کہہ کر کچھ ماہ قبل میرے حوالے کیا تھا کہ یہ کپڑے پہن کر حفظ کی تکمیل کرنا اور انہی کپڑوں میں مجھے آ کر ملنا۔ آج میں نے وہی کپڑے پہنے تھے، نہایت خوش تھا۔ میں دل ہی دل میں باتیں کر رہا تھا کہ میرے گھر والوں کے لیے اور خاص طور پر میری ماں کے لیے آج کا دن کتنی خوشی کا دن ہوگا، جب کچھ لمحوں کے بعد ان کی پسند کے کپڑے پہنے اور سر پر عمامہ سجائے ہوئے ان سے ملوں گا۔
وہ مکتب سے پہلے دن لوٹ کر آنے کی ایک دھندلی سی تصویر میرے ذہن میں رقص کر رہی تھی۔ دل تھا کہ سینے سے باہر آیا چاہتا تھا۔ آج میرے والد مجھے لینے آئے ہوئے تھے اور وہ مکتب کے پہلے دن کی طرح گھر پر میرے استقبال کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ دستار بندی کا عمل شروع ہوا۔ میرے سر پر مشفق اساتذہ کرام کے ہاتھوں دستار سجائی جا چکی ہے۔ ابا کی خوشی سے نکلنے والے آنسوؤں کو دیکھ کر میں بھی اشکبار تھا، لیکن کچھ پتہ نہ چلا کہ آنن فانن یہ اشکباری خونباری میں کیسے تبدیل ہو گئی۔ گلباری کی جگہ بمباری نے لے لی۔ ہمارے جسم چھلنی ہو گئے۔ میرے اور بہت سارے ساتھیوں کے جسم کے چیتھڑے اڑ گئے۔ ہمارے کچھ بھائیوں نے جو امریکہ اور دجالی طاقتوں کے دام تزویر میں پھنسے ہوئے تھے، ناقبت اندیشی سے اپنے آقاؤں کے اشاروں پر ہمارے اوپر بم گرا دیے۔ دہشت گردی کا الزام ہم پر لگاتے تھے، لیکن دنیا نے دیکھ لیا کہ دہشت گرد کون ہے۔ مکتب سے میں اپنے والد کے ساتھ لوٹ کر گھر گیا تھا، اور آج بھی میں انہی کے ساتھ روانہ ہو گیا ہوں، لیکن دار فانی کی طرف نہیں، دار باقی کی طرف۔ میری ماں، تم میرے انتظار میں ہوگی، لیکن معاف کرنا، خدائی منصوبے کے تحت آج میں آپ سے ملنے نہیں آ سکوں گا۔ میں تو اپنے خدا کے پاس پہنچ چکا ہوں۔ اب میری تمہاری ملاقات ایک ایسے دن میں ہوگی جس میں مائیں اپنے بچوں کو اور اولاد اپنی ماؤں کو بھول جائیں گی، لیکن ہماری وہ ملاقات بہت خوشیوں بھری ہوگی، اور اس کے بعد پھر کبھی جدائی نہ ہوگی انشاءاللہ۔ ماں، تم بہت غمگین ہوگی، تمہاری تسلی کے لیے صرف میری یادیں رہ گئی ہوگی، لیکن ماں میں آپ کو کیا بتاؤں، میرے اللہ نے مجھے کتنا اونچا مقام دے دیا۔ کل میں تمہاری سفارش اللہ سے ضرور کروں گا۔ ماں، لوگ تمہیں کہیں گے کہ تیرا بیٹا مر گیا، لیکن میں مرا نہیں ہوں۔ صلہ شہید کیا ہے، صلہ شہید کیا ہے، تب و تاب جاویدانہ۔ میں تو اللہ کے راستے میں شہید ہوا ہوں، اور شہید کبھی مرا نہیں کرتے۔ کون کہتا ہے کہ موت آئی تو میں مر جاؤں گا؟ میں تو دریا ہوں، سمندر میں اتر جاؤں گا۔ مریں گے وہ جنہوں نے ہم کو مارنا چاہا ہے، اور جنہوں نے ہماری ماؤں کے گودوں سے لال چھینے ہیں، ان کا نام مٹے گا۔ رسوائی تو ان کاغذی شیروں کو ہوگی جو عورتوں پر بندوق تانتے ہیں، اور معصوم سے پھول بھی نہ اٹھا سکنے والے بچوں پر بم گراتے ہیں۔ ماں، وہ اسکول میں کچھ سال قبل بچے مارے گئے تھے جن کے صدمے سے پوری دنیا سوگوار ہو گئی تھی، سب چیخ اٹھے تھے، صف ماتم بچھ گئی تھی۔ ماں، سنا ہے کہ ہماری ہمدردی میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، سب خاموش ہے، سب کی زبانیں گنگ ہو چکی ہے۔ پتہ نہیں ایسا کیوں ہوتا ہے کہ مسلمان، اور خاص طور پر دیندار مسلمان کے مرنے پر احتجاج کیوں نہیں کیا جاتا؟ ارے ماں، میں بھی کیا بیکار کی باتیں کرنے لگا، میں تو آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میری ملاقات بیر معونہ میں شہید ہونے والے 70 حفاظ صحابہ کرام سے ہو گئی ہے۔ وہ مجھے مبارک بادیاں دے رہے تھے۔ ماں، اگر تم وہ منظر دیکھ لیتی تو پھولے نہ سماتی۔ میری ملاقات تو افغان، حلب، غوطہ، شام، مصر، ہند کے شہید بچوں سے بھی ہو گئی ہیں، وہ سب یہاں پر نہایت خوش و خرم ہیں۔ میری ملاقات لال مسجد میں شہید ہونے والے طلبہ اور طالبات سے بھی ہوئی، وہ میرے استقبال کے لیے آئے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ چلو، تمہیں حضرت ابراہیم نے بلایا ہے، اب تمہیں ہمارے ساتھ ان کے پاس پڑھنا ہے، تمہارا داخلہ ان کے مدرسے میں ہو گیا ہے، میں ابھی وہی جا رہا ہوں۔ ماں، یہ کتنا بڑا اعزاز ہے نا ماں؟ ماں دیکھو، یہ سب شہید بچے آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں۔ ماں، یہ تمہاری آواز آ رہی ہے، کیا تم یہ شعر گنگنا رہی ہو؟ آتی رہے گی تیرے انفاظ کی خوشبو، چمن تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا۔ ماں، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، ایسا ہی ہوگا۔ چلو، اب میں رخصت چاہتا ہوں کہ یہ لال مسجد کے طلبہ مجھے اپنے ساتھ لے جانے کی جلدی مچا رہے ہیں۔